السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج ہم انشاءاللہ ام سلیم کی بہن ام حرام کے بارے میں پڑھیں گے. سیدہ ام حرام بنت ملحان رضی اللہ عنہا قبیلہ خزرج سے تھی، انصار میں سے تھی، یعنی مدینہ والوں میں سے. ان کا نام ام حرام تھا، یعنی اصل نام کا پتہ نہیں چلتا، کنیت ام حرام تھی اور اسی سے یہ مشہور تھی. والد کا نام ملحان بن خالد تھا اور ان کے خاوند عبادہ بن صامت تھے. پہلے ان کا نکاح عمرو بن قیس سے ہوا تھا جو جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے، ان سے ان کے دو بیٹے تھے. اس کے بعد ان کا نکاح مشہور صحابی عبادہ بن صامت سے ہوا. ان کی ہمشیرہ ام سلیم حضرت انس کی والدہ ہیں. حضرت انس وہ خوش قسمت صحابی ہیں جن کی والدہ ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئی جب وہ ابھی چھوٹے سے بچے ہی تھے. تو بتائیے کہ حضرت انس سے کتنی حدیث روایت ہے؟ یس 2286. ٹھیک ہے. سب سے زیادہ احادیث حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہیں. حضرت ابو ہریرہ سے 5374 ہیں، 5374. اس کے بعد دوسرے نمبر پر حضرت عبداللہ بن عمر ہیں، حضرت عمر کے بیٹے، ان سے 2630. تیسرے نمبر پر انس بن مالک ہیں جن سے 2286. پھر حضرت عائشہ چوتھے نمبر پر 2210. پھر اس کے بعد عبداللہ بن عباس ہیں 1660. پھر جابر بن عبداللہ ہیں 1540. پھر ابو سعید الخدری ہیں 1170. ٹھیک. پھر عبداللہ بن مسعود ہیں 848. اور پھر عبداللہ بن عمرو بن العاص 700. تو انس بن مالک ان خوش قسمت صحابہ میں سے ہیں جنہیں ایک طویل عرصے تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رہنے کا موقع ملا اور انہوں نے بہت سی احادیث روایت کی. تو ام حرام حضرت انس کی خالہ ہیں. ٹھیک ہے. ام حرام کو اسلام قبول کرنے کے حوالے سے سبقت لے جانے کا اعزاز حاصل ہوا ہے، یعنی بہت ابتدائی مسلمانوں میں سے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ سابقین کا اعزاز کیا ہے؟ قرآن مجید کیا کہتا ہے سابقین کے بارے میں؟ والسابقون السابقون اولئک المقربون. جو سابقون ہیں، جنہوں نے پہل کی، جنہوں نے جلدی کی، جو آگے بڑھے، وہ آگے بڑھ گئے اور وہی مقرب ہیں. قرآن مجید میں ان کے بارے میں آتا ہے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار. مہاجرین اور انصار میں سے جو لوگ سابقون اولون ہیں، پہلے پہلے ایمان لانے والے، اور وہ لوگ جنہوں نے ان کی پیروی کی، یعنی آگے بڑھنے میں بے احسان، احسان کے ساتھ، عمدہ طریقے سے، اچھے طریقے سے. ان سب کے بارے میں اللہ تعالی کا فیصلہ ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. ان کا انجام کیا ہے؟ ان کے لیے اللہ کے ہاں انعام کیا ہے؟ ان کی جزا کیا ہے؟ وَأَعَدَّ لَهُمْ جنات. اللہ کی رضامندی پہلے اور اس کے بعد ان کے لیے باغات بھی تیار ہیں.
تجری تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، بہترین گھر، خالدین فیہا ابدا، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، فار ایور اینڈ ایور، ذالک الفوز العظیم، یہ ہے عظیم الشان کامیابی، یہ ہے بہترین کامیابی. تو ام حرام بنت ملحان ان لوگوں میں سے تھیں جو سب سے پہلے ایمان لائے، السابقون الاولون. ان کے شوہر عبادہ بن سامت تھے، یہ بیعت عقبہ اولی کے موقع پر 12 عدد جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے کے لیے گئے تھے ان میں شامل تھے، ان انصاری صحابہ میں سے، یعنی سابقون میں سے بھی پھر مزید سابقون، یعنی 12 لوگوں میں سے، چنے ہوئے لوگوں میں سے. عبادہ بن ثابت اس حدیث کے راوی ہیں جو بیعت عقبہ اولی کی تفصیل میں آتی ہے، مسند احمد میں ہے. کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں موجود تھا جو عقبہ اولی میں حاضر ہوئے، ہم 12 لوگ تھے. ہم نے انہی شرائط پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی جن شرائط پر آپ نے عورتوں کی بیعت لی تھی. یہ واقعہ جنگ فرض ہونے سے پہلے کا ہے. بیعت کی شرائط یہ تھی، ہم کسی چیز کو اللہ کا شریک نہ بنائیں، ہم چوری نہ کریں، ہم زنا کا ارتکاب نہ کریں، ہم اپنی اولاد کو قتل نہ کریں، ہم بہتان تراشی نہ کریں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہ کریں. یہ تھی بیعت کی شرائط، یعنی ان چیزوں پر وعدہ کیا گیا تھا. آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم ان تمام شرائط پر پورا اترو گے تو تمہارے لیے جنت ہے، اگر تم نے ان شرائط سے گریز کیا تو تمہارا معاملہ اللہ کے سپرد ہوگا، پھر اللہ تمہارا حساب لے گا، وہ چاہے تو تم پر عذاب نازل کر دے یا چاہے تو تم کو بخش دے، یعنی پھر یہ اللہ پر ہے. لیکن اگر تم نے وعدہ پورا کیا تو اللہ بھی اپنا وعدہ پورا کرے گا. اوفو بعہدی اوفی بعہدکم، اور وہ کیا ہے؟ جنت کا وعدہ. عبادہ بن ثابت کو عقبہ ثانیہ میں حاضر ہونے کا اس وقت اعزاز حاصل ہوا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفیر یعنی امبیسڈر سیدنا مصعب بن عمیر انصار کے ایمان لانے والے 70 مردوں اور 2 عورتوں کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرانے کے لیے ایام تشریق میں عقبہ گئے. ایام تشریق کون سے ہوتے ہیں؟ حج کے بعد جو ایام ہوتے ہیں، جو منا میں گزارے جاتے ہیں. تو ان دنوں میں یہ لوگ حج کرنے کے لیے آئے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے اور رات کے وقت چھپ کر الگ سے آپ کے ساتھ ملاقات کی اور آپ کو مدینہ آنے کی دعوت دی. ان میں 70 مرد اور 2 عورتیں بھی شامل تھیں، ان میں بھی یہ موجود تھے، پہلے لوگوں میں بھی تھے اور دوسرے گروپ میں بھی تھے. جب رات کی تاریکی چھا گئی تو انصار کا وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا انتظار کرنے لگا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ کے ساتھ آپ کے چچا عباس بھی تھے، تاکہ وہ انصار سے اپنے بھتیجے کی مدد اور تائید کا پختہ وعدہ لیں. جب آپ مکہ چھوڑ کر ان کے پاس مدینہ میں جائیں، قیام پذیر ہوں، تو وہ ہر طرح سے آپ کی مدد کریں. حالانکہ اس وقت عباس خود مسلمان نہ تھے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ عربوں کے ہاں جو ایک ٹرائبل سسٹم تھا، ایک خاندان کے ساتھ تعاون کا جو طریقہ کار تھا وہ بہت مضبوط تھا، کہ اگر خاندان غلط بھی کر رہا ہے تو بھی اس کا ساتھ دینا، اچھا بھی کر رہا ہے تو بھی اس کا ساتھ دینا ہے، خواہ ہم نظریاتی طور پر اس سے متفق ہیں یا نہیں، لیکن جہاں ان کو ہماری ضرورت پڑے گی مدد کی، ہم ان کی مدد کے لیے حاضر ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے آنے والے افراد سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنے 12 نمائندے نامزد کر لیں جو میرے ساتھ معاہدہ کریں اور سارے معاملات طے کر لیں. تو انہوں نے 3 قبیلہ اوس سے اور 9 قبیلہ خزرج سے اپنے نمائندے منتخب کیے، ان میں عبادہ بن ثابت بھی شامل تھے. اب آپ دیکھیے کہ ایک بڑے گروپ میں سے پھر ایک چھوٹے گروپ کا انتخاب کیا گیا تاکہ چھوٹا گروپ جو ہے وہ بہتر طور پر نیگوشیشن کر سکتا ہے اور آپس میں بات چیت کر سکتا ہے. انصاری اپنے نمائندوں کے ہمراہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے بعد مدینہ منورہ خوشی سے واپس ہو گئے اور جا کر انہوں نے اپنی قوم کو خوشخبری سنائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلد اب مدینہ تشریف لے آئیں گے. ام حرام کی سعادت کے کیا کہنے، ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی جب انہوں نے عبادہ بن ثابت کا استقبال کیا جو 12 نمائندوں میں شامل تھے، اور انہوں نے بہت شوق سے ان کی باتیں سنی. اچھا، یہ یہاں پر جو انہوں نے کہا نا کہ انہوں نے باتیں سنی، اور یہ ہجرت سے پہلے کی باتیں ہو رہی ہیں. بعض ہسٹورینز نے یہ لکھا ہے کہ ان کی شادی انہی سے ہوئی تھی، لیکن بعض یہ کہتے ہیں کہ نہیں، پہلے عمر سے ہوئی تھی، بعد میں ان سے ہوئی تھی، اور یہی رائے زیادہ راجح ہے.
یعنی کہ پہلے ان کے جو دو بیٹے عمر سے ہیں اور اس کے بعد عبادہ بن سامس سے. بہرحال تھوڑے عرصے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لے آئے. عبادہ بن سامت بڑے بہادر شہ سوار تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ غزوہ بدر میں شریک ہوئے اور بہت عمدہ انداز میں شجاعت کا مظاہرہ کیا. اسی طرح غزوہ احد میں بھی شریک ہوئے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لوگ دفاع کر رہے تھے آپ ان میں شامل تھے. غزوہ احد میں درے میں متعین تیر اندازوں کی خلاف ورزی کی وجہ سے، یعنی حکم کی خلاف ورزی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، اس کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت مشکلات کا سامنا ہوا. لیکن عبادہ بن سامت کو جو سعادت حاصل ہوئی وہ یہ کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کرنے والوں میں اور آپ کے آگے ڈھال بن کے کھڑے ہونے والوں میں شریک تھے. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جیسے مومن تو بہت سے لوگ ہوتے ہیں لیکن پھر محسن کم ہوتے ہیں، اور پھر مقرب اور سابقین اور ہر کام میں آگے بڑھ جانے والے. تو یہ گھرانہ ان لوگوں میں سے تھا جو دین کی خدمت میں بہت آگے آگے تھا، یعنی باقی لوگوں میں سے نہیں تھا کہ جو دیکھتے رہیں کہ اچھا کوئی اور کام کرے تو پھر ہم بھی کریں گے. ان سب صحابہ کی جو خوبیاں ہیں اور ان کا مقام ہے اور درجہ ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہ کا جو فرمان ہے، یہ خوشخبری ہے، وہ سنائی ہے. لیکن بہرحال آخرت میں پھر ہر ایک کے درجات الگ الگ ہوں گے ان کے اعمال اور ان کی قربانیوں کی بنا پر. سید ام حرام اور ان کے خاوند عبادہ بن سامت دونوں کو اس بات کا علم تھا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، اور دونوں ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث سنتے تھے، آپ کی تعلیمات سے فیضیاب ہوتے اور پھر انہوں نے آگے روایت بھی کی. ام حرام نے 5 احادیث روایت کی لیکن ان کے شوہر نے کافی احادیث، اور پھر ان کی بہن جو ام سلیم تھی، اور پھر انس بن مالک اور عطا بن یسار جو ہیں انہوں نے احادیث ان سے روایت کی ہیں. بہرحال ان کی احادیث جو ہیں وہ اعلیٰ درجے کی ہیں اور بہت سی بخاری اور مسلم نے بھی اپنی کتابوں میں درج کی ہیں. ام حرام دیگر صحابیات کی طرح بہت عبادت گزار تھی اور قرآن مجید کی تلاوت اور ذکر الہی میں مصروف رہنے والی خاتون تھی. اور جیسے پیچھے میں بتا چکی ہوں کہ ام سلیم اور ام حرام دونوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتے میں رضائی خالہ لگتی، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے جایا کرتے تھے. ام حرام کے بارے میں آتا ہے کہ ان کا گھر قباء کی طرف تھا، مسجد قباء کی جانب. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اس علاقے میں یا سوار ہو کر یا پیدل دونوں طرح تشریف لے جایا کرتے تھے. مسجد قباء میں نماز پڑھنے کی فضیلت کے بارے میں ایک حدیث بیان ہوئی ہے، کیا آپ میں سے کسی کو معلوم ہے؟ کسی کو حدیث یاد ہے؟ کیونکہ حدیث کے جو الفاظ ہیں وہ بہت نوٹ وردی ہیں، یعنی قابل ذکر ہیں. اس سلسلے میں 3 احادیث روایت ہوئی ہیں اور تینوں میں گھر سے وضو کر کے گھر سے پاک ہو کے جانے کا ذکر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص اپنے بیت سے، اور 2 روایت میں بیت کا لفظ آتا ہے، ایک میں منزل کا لفظ آتا ہے، کہ جو اپنے گھر سے پاک صاف ہو کر نکلے، باوضو ہو کر نکلے اور مسجد قباء جا کر 2 رکعت نماز ادا کرے، اس کو عمرے کا ثواب ہے. یعنی وہاں جا کر 2 رکعت پڑھنا ایسا ہی ہے جیسے عمرہ کرنا. تو جب آپ کو جانے کا انشاءاللہ اللہ تعالی موقع دے تو مسجد میں جا کے وضو کرنے کے لیے نہ دوڑیں بلکہ وضو کر کے وہاں جائیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ جو الفاظ ہیں کہ جو اپنے گھر سے پاک ہو کر نکلے، اپنے گھر سے وضو کر کے جائے اور پھر وہاں جا کر نماز ادا کرے، اس کی کوئی خاص حکمت ہوگی. مجھے جو حکمت سمجھ میں آتی وہ یہ کہ انسان جب مکہ میں جاتا ہے عمرہ کرنے کے لیے تو وہ گھر سے جیسے پاک صاف ہو کے نکلتا ہے، پھر اس کے بعد کیا کرتا ہے؟ احرام پہن کے جاتا ہے. تو احرام کی کیفیت جو ہوتی ہے وہ ایک بہت ہی مختلف ہوتی، آپ کی فیلنگز ہی بدل جاتی. دا مومنٹ یو چینج یور کلوتھس تو آپ ایک اور موڈ میں آ جاتے ہیں، ایک اور فیلنگ آ جاتی. بالکل ایسے جیسے ہم اللہ اکبر کریں، بھلے ہم دنیا بھر کی باتیں سوچیں لیکن جب اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں نا ایک دفعہ تو کیفیت بدل جاتی. اگر آپ ان 2 کیفیتوں کا جائزہ لیں جو نماز کے علاوہ ہوتی ہے، اور اسی مسلح پہ کھڑے ہو کر آپ ذرا بغیر اللہ اکبر کہے سبحانک اللہ وبحمدہ کا شروع کرے، وہ فیلنگ نہیں ہوگی، تجربہ کر کے دیکھ لیں. اور جب آپ نیت باندھ دیتے ہیں نا اللہ اکبر کہہ دیتے، اس کے بعد کیفیت بدلتی. اسی طرح اگر آپ احرام پہن لیتے تو آپ کی کیفیت بدل جاتی.
احرام بھی بیسیکلی تو نیت ہے لیکن مردوں کے لیے لباس بھی، عورت کا لباس تو صرف یہ کہ انسلہ جو ہے اوپر کا دوپٹہ ہو. تو شاید اس میں یہ حکمت ہے کہ انسان وضو کر کے جب اپنے گھر سے نکلے گا تو وہ وضو کی جو کیفیت ہے پاکیزگی کی، وہ ایک خاص نیت اور ایک خاص ارادے سے انسان کو وہاں لے جائے، اور اس نیت سے نفل پڑے کہ مجھے ان نفلوں کا ثواب عمرے کے برابر ملے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو یہ اجر و ثواب عطا کریں گے. تو ہر کام کے کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، ایک انداز ہوتا ہے، ایک اس کا جسے کہنا چاہیے پروٹوکول ہوتا ہے، اس کے ساتھ اسی ماحول کی، اسی انسان کی، اسی عمل کی ایک کیفیت بدل جاتی. تو انسان کے اوپر مختلف کیفیات کی تبدیلی خود انسان کے لیے بڑی فائدہ مند ہوتی. جب آپ ایک ہی روٹین میں رہتے ہیں، ایک ہی طریقے پر رہتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، ایک ملل آ جائے. ملل کا مطلب ہوتا ہے ایک بوریت جیسے ہوتی، یا ایک آپ کی پروڈکٹیوٹی کم ہو جاتی. تو جو کیفیت کی تبدیلی ہے یہ پروڈکٹیوٹی میں بہت فائدہ مند ہوتی. مثلا نماز سے پہلے اور نماز کے بعد دونوں کیفیتوں میں فرق ہوتا ہے. جب آپ نماز کے بعد واپس آتے ہیں تو اس میں آپ دیکھیے کہ اس چینج کی وجہ سے کیفیت اور ہو جاتی. مثلا آپ دیکھیں کہ جیسے آپ روٹی پکاتے ہیں نا، تو اس کیفیت سے ساری خواتین گزرتی ہیں، تو وہ ایکسپیرینس جب کرتے ہیں تو غور و فکر کیا کیجیے. مثلا وہ روٹی ڈالتے ہیں توے کے اوپر، اگر وہ ایک ہی طرف رکھی رہے تو کیا ہوگا، جل جائے گی نا. کوئی بھی چیز جب ایک ہی جگہ پڑی رہتی ہے نا، تو آہستہ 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 وہ سڑنے لگتی ہے. تو انسان بھی جب ایک ہی کیفیت میں رہتا ہے نا، تو اس کی صلاحیتیں بھرپور استعمال نہیں ہوتی. پھر جب آپ نماز کے لیے جاتے ہیں تو بھلے آپ کے اوپر کوئی بھی میل کو چیل نہ ہو، آپ جا کے وضو کرتے ہیں تو مومنٹ آپ وضو کرتے ہیں آپ کی کیفیت بدل جاتی. پھر آپ جا نماز پہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں، پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہیں، آپ کی کیفیت بدل جاتی. پوری نماز پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیر کے آپ باہر نکلتے ہیں، آپ کی کیفیت لازمن بدل چکی ہوتی ہے. اور یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی کیفیت بدلے، تاکہ آپ اس کے بعد جب دوبارہ وقت ملے آپ کو تو آپ بہتر طریقے پر کام کریں. تو نماز کے بہت سارے فائدے ہیں، اور ان میں سے ایک فائدہ یہ ہے. تو اسی طرح مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا ثواب کتنا ہے، 1000 نمازوں کا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد سے نکلتے ہیں جہاں 1000 نمازوں کا ثواب ہے، اور مسجد قباء جاتے ہیں، اور وہاں جا کر آپ نفل ادا کرتے ہیں، یا جو کوئی اور نماز آتی ہوگی وہ بھی پڑھتے ہوں گے. تو یہ آپ کی ایک سنت بھی بنتی ہے کہ بھلے آپ کتنی بھی اچھی جگہ پر ہوں، لیکن اگر آپ کہیں اور بھی جاتے ہیں تو مزید کچھ نہ کچھ آپ سیکھتے ہیں، آپ فریش ہوتے ہیں، اور آپ کے اندر ایک تبدیلی آتی ہے، اور آپ کو اپنی نعمتوں کی بھی قدر ہوتی کہ آپ کتنی نعمت کے اندر ہیں، اور کتنا آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو انعامات اور احسانات ہیں وہ بھی نظر آنے لگتے ہیں. ورنہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ انسان تھکاوٹ کا شکار ہو جاتا ہے. anyway, اب یہ ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم قباء کی طرف جاتے تھے تو وہیں پر حضرت ام حرام کا گھر بھی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جاتے اور کھانا کھاتے، آرام بھی فرماتے، قیلولہ بھی کرتے، جیسے ام سلیم کے گھر بھی جایا کرتے تھے. تو عبادہ بن سامد جو تھے ان کو علم حاصل کرنے کا بھی بہت شوق تھا، اور انہوں نے آگے احادیث بھی روایت کی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اس گھرانے کا ایک خاص مقام تھا، ایک قدردانی تھی، اور آپ خود ان کے گھر تشریف لے جایا کرتے تھے. تو ایک بہت دلچسپ واقعہ ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لے گئے تو انہوں نے آپ کی خدمت میں کھانا پیش کیا، اور آپ کے سر میں کنگھی کی، کیونکہ وہ رشتے میں آپ کی خالہ لگتی تھی، تو خالہ کنگھی کرتی تھی نا، چاہے بڑے بھی ہو جائیں. تو تفلی رأسہ، ایک اور روایت میں آتا ہے کہ وہ جوئیں سی دیکھنے لگی ہیں. نہیں صرف جوئیں تھیں آپ کے سر میں، نہیں، بعض وقت ہوتا نہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ ماں بھی پیار سے بچے کا سر کو تیل لگاتی ہے اور پھر دیکھتی ہے کہ کچھ ہے تو نہیں اندر، تو اسی طرح وہ بھی دیکھنے لگی. تو کبھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب کوئی آپ کے سر میں کنگھی کرے یا آپ کے بالوں کو کرے، تیل لگا دے اور اس میں سے جوئیں ڈھونڈنے کی کوشش کرے تو کیا ہوتا ہے، نیند آ جاتی. یس، تو بہرحال آپ سو گئے، آپ آرام فرما رہے تھے، بیدار ہوئے تو مسکرا رہے تھے. ام حرام نے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے مسکرانے کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں نے خواب دیکھا ہے، آپ نے فرمایا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ میرے سامنے اس طرح پیش کیے گئے کہ وہ اللہ کے راستے میں
غزوہ کرنے کے لیے یعنی جہاد کرنے کے لیے دریا کے بیچ میں سوار اس طرح جا رہے ہیں جس طرح بادشاہ تخت پر سوار ہوتے ہیں یا تخت پر رواں ہوتے ہیں. یعنی وہ مجھے خواب میں دکھائے گئے ہیں کہ اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں اور عین سمندر کے بیچ میں ہیں جیسے بادشاہ جا رہے ہوں کہیں. یعنی اتنے اچھے حال میں وہ دکھائے گئے ہیں. ام حرام کہتی ہے میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے دعا کیجئے کہ وہ مجھے ان میں شامل کر دے. اب دیکھیں کہ سارے سابقین جو ہیں صحابہ میں ان کی ایک خوبی بہت نظر آتی ہے کہ جہاں کہیں خیر دیکھتے ہیں فوراً دعا مانگتے ہیں. اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی بات کا ذکر سنتے ہیں تو ہمیشہ ان سے درخواست کرتے ہیں آپ دعا کیجئے میں اس میں شامل ہو جاؤں. حالانکہ وہ جنگ کرنے جا رہے ہیں وہ کہتی ہے میں نے بھی جانا ہے. آپ نے کیا کیا ہوگا, کیا کہا ہوگا, عورتوں کے لیے نہیں جائز ایسا ہی کہا ہوگا, دعا نہیں کی ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ تکیے پہ سر رکھا سو گئے, پھر بیدار ہوئے, پھر مسکرانے لگے. ام حرام کہتی میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں نے خواب میں دیکھا میری امت کے کچھ لوگ میرے سامنے لائے گئے, وہ اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں پہلے کی طرح. آپ نے دوبارہ فرمایا کہ وہ اسی طرح جا رہے ہیں. ام حرام کہتی میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب دعا کیجیے اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے. آپ نے فرمایا انت من الاولین, تو پہلے لوگوں میں شامل ہوگی یعنی پہلے گروپ میں ہوگی تم. یعنی یہ ایکسپیڈیشن ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ہوگی, یعنی ایک دفعہ دیکھا پھر دوبارہ کچھ اور لوگ دکھائے گئے. فرمایا انت من الاولین. ام حرام امیر معاویہ بن ابی سفیان کے دور میں سمندری جہاز میں سوار ہوئی. یہ مجاہدین کو لے کر قبرص کی طرف گیا, سائپرس جس کو کہتے ہیں, جزیرہ ہے نا سائپرس. جب مجاہدین وہاں سے اترے تو ام حرام بھی اس بحری جہاز سے اتری اور گھوڑے پر سوار ہوئی, لیکن گھوڑے پہ سوار ہوتے ہی نیچے گر گئی اور گر کر شہید ہو گئی اور وہیں پر ان کی قبر بنی. اور یہ 27 ہجری کا واقعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے تقریباً 17 سال بعد. تو آپ سوچئے کہ اب بھی ان کی قبر جو ہے لارناکا ایک جگہ ہے سائپرس میں, وہاں پر ان کی قبر ایک جھیل کے پاس ہے, بہت خوبصورت جھیل ہے, اس کے پاس ایک مسجد بھی بنائی گئی ہے اور شاید ترکوں نے بنائی تھی وہ مسجد. تو اس مسجد کا نام ہے سلطان تکے, یعنی سلطان کی خالہ کی مسجد. اور اب بھی جو لوگ بحیرہ روم سے سفر کرتے ہیں جب اس جگہ کے پاس سے گزرتے تو دور سے وہ مسجد وہ جگہ نظر بھی آتی. anyway, تو اب ان کا آپ شوق دیکھیے, اور پھر ان کی دعا کروانا, اور پھر ان کو خوشخبری ملنا, اور پھر ان کا شہید ہونا. امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں خالد بن مادان سے روایت کی ہے کہ عمیر بن اسود عبادہ بن ثابت کے پاس گئے. انہوں نے حمص کے علاقے میں میدان میں پڑاؤ کیا ہوا تھا, ایک مکان میں تھے جو خاص طور پر ان کے لیے بنایا گیا تھا. ان کی بیوی ام حرام ساتھ تھی, یعنی یہ مدینہ سے پھر نکل کر سیریا کی طرف چلے گئے حمص میں. عمیر کہتے ہیں کہ ہمیں ام حرام نے بتایا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ نے فرمایا میری امت کا پہلا لشکر جو سمندر میں جہاد کرے گا ان پر جنت واجب ہو گئی. یعنی اس سارے لشکر کے لیے, کیونکہ وہ بھی پائنیئرز ہیں نا, وہ بھی سابقون ہیں, وہ بھی اولون ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے یہ کام کیا. تو ہم سب کو بھی اس بات کی حرص ہونی چاہیے کہ نیکیوں میں پہل کریں اور نیکیوں میں جلدی کریں, انتظار میں نہ رہیں, صرف دوسروں کو دیکھ کر نہ کوئی کام کریں. نقل میں تو ہر شخص کر لیتا ہے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب کوئی نہ کر رہا ہو اس وقت آپ کوئی کام کر کے دکھائیں. ام حرام نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں اس لشکر میں شامل ہوں؟ آپ نے فرمایا ہاں تم اس میں شامل ہوگی. آپ نے فرمایا اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر مغفور لہم, میری امت کا پہلا لشکر جو قیصر کے شہر یعنی استنبول میں جنگ لڑے گا اس میں شامل سب لوگ بخش دیے جائیں گے. ام حرام کہتی ہیں میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں ان میں شامل ہوگی؟ آپ نے فرمایا نہیں, یعنی لڑے گا اندر جا کر اس میں شامل نہیں, لیکن پہلوں میں ہوگی تم, کیونکہ بہت سے ایکسپیڈیشن گئی ون آفٹر دی ادر لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکی. پھر سلطان محمد فاتح نے اس کو فتح کیا تھا استنبول کو.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء میں تو نماز ادا کرتے ہی تھے، لیکن کبھی کبھار ام حرام کے گھر بھی نماز پڑھا کرتے تھے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام حرام بنت ملحان کے گھر چٹائی پر نماز ادا کی. اور پھر ایک اور روایت میں آتا ہے، حماد بن سلمہ سے یہ روایت ہے کہ سیدہ ام حرام کے گھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور حضرت انس بھی ساتھ تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے دائیں طرف کھڑا کر لیا اور ام حرام پیچھے تھی. یعنی عورت اگر ہو تو پھر وہ پیچھے کھڑی ہوتی، یہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ساتھ ان کے بانجے اور حضرت ام حرام کی اور پھر وہ ساتھ کھڑی ہوئی، نہیں، پیچھے کی طرف. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر مردوں کی جماعت ہو رہی ہو اور صرف آپ ایک اکیلی مسجد میں پہنچ جائیں اور آپ کے ساتھ کوئی صف بنانے والا نہ ہو تو آپ اکیلی کی ہی صف بن جائے گی، یعنی ایک عورت کی بھی صف ہو جائے گی. ہاں اگر ایک پوری صف پہلے سے موجود ہے تو پھر آپ اکیلے میں پیچھے نہ کھڑے ہوں، ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں، فوت ہو جاتے ہیں. حضرت ابو بکر کا زمانہ آتا ہے اور بہت مشکل وقت تھا حضرت ابو بکر کا، جب مرتدین نے بغاوت کر دی تھی. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف لشکر کشی کی اور اس موقع پر انہوں نے حضرت ابو بکر کا پورا پورا ساتھ دیا. پھر حضرت ابو بکر نے عمر بن خطاب کو نامزد کیا تھا. حضرت عمر کے دور میں بہت سی فتوحات ہوئی، مسلمانوں کے علاقے دور دراز تک پھیل گئے، اور حضرت عمر کے زمانے میں ایران بھی فتح ہوا تھا اور روم بھی فتح ہوا تھا، جو اس وقت کی دو بڑی مشہور سپر پاورز تھیں. عمر بن خطاب نے 4000 افراد پر مشتمل لشکر مصر فتح کرنے کے لیے روانہ کیا تھا. اس کی قیادت کون کر رہے تھے؟ عمر بن العاص، مشہور صحابی ہیں. اور انہیں یہ حکم دیا تھا کہ مصر کو روم کے تسلط سے نکال لیا جائے. پہلے مصر کس کے تابع تھا؟ رومیوں کے. جب عمر بن عاص کو یہ اطلاع پہنچی کہ 4000 افراد پر مشتمل لشکر میری مدد کے لیے آ رہا ہے، تو انہوں نے خلیفۃ المسلمین عمر بن خطاب کو لکھا، ہمیں مزید مدد کی ضرورت ہے، لوگ تھوڑے ہیں، یہ لشکر کم ہے، کام بڑا ہے، لوگ زیادہ چاہیے. تو عمر بن خطاب نے عمر بن عاص کو جواب میں لکھا، میں نے 4000 افراد پر مشتمل ایک لشکر آپ کی طرف روانہ کیا ہے، اور اس لشکر کو 4 ایسے افراد کی قیادت میں روانہ کیا ہے کہ ان میں سے ہر فرد 1000 کے مقابلے کا ہے. یعنی تم کہتے ہو کہ تھوڑے ہیں 4000، 4000 میں 4 لوگ ایسے ہیں کہ جن میں سے ہر بندہ 1000 کے برابر ہے. ان میں کون کون ہوں گے؟ زبیر بن عوام، عبادہ بن ثابت، ام حرام کے شوہر، مقداد بن اسود اور مسلمہ بن مخلد. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کیا سمجھ آتی ہے بات؟ حضرت عمر بن خطاب کا طریق حکومت اور ان کا جو لیڈرشپ کا رول ہے وہ بہت ہی انوکھا ہے. ان کے ہاں جو اللہ پہ توکل اور چیزوں کو ایک مختلف نظر سے دیکھنا ہے وہ ہمیں بہت نمایاں نظر آتا ہے. تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اچھا میں 4 اور بھیج دیتا ہوں، انہوں نے کہا 4 بندے اس میں ایسے ہیں جو 4000 برابر ہیں، تو گویا تمہارے پاس 8000 ہو گئے. مجھے اس میں یہ سمجھ میں آیا کہ ایک تو یہ کہ انسانوں کی جو کوالٹیز ہوتی ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں، درجات ہیں. تو اللہ کے ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اتنے ایکسٹریملی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں. دوسری بات مجھے یہ سمجھ آئی کہ جو لیڈر ہے اس کو پتا ہونا چاہیے کہ میرے جو لوگ ہیں ان میں کیا کیا کوالٹیز ہیں، اور وہ ان کو پوری طرح سے جانتے ہو. ظاہر ہے اگر وہ جانتے ہوں گے تو تبھی وہ ان کو بھیجیں گے، اور تبھی پھر وہ اتنے کانفیڈنٹ ہوں گے کہ وہ جو ہیں وہ اتنا زیادہ کام وہ کر سکتے ہیں کہ 1000 لوگوں کے برابر ہے وہ ایک شخص. اس میں یہ بھی ہے کہ انکار بھی کیا لیکن ایسے طریقے سے کہ موٹیویشن نہیں کم ہونے دی. جی کتنی پازیٹو تھنکنگ ہے نا، اور پھر ان کی موٹیویشن بھی کم نہیں ہوئی. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ مجھے انہوں نے جو بات کی کہ جو لیڈر ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ میری جو جماعت ہے اس میں کس بندے کی کیا خوبی ہے، اور دوسری بات یہ کہ پھر اس کو مینشن بھی کرنا. آپ دیکھیں کہ جب انہوں نے یہ بات کی ہوگی کہ اس میں سے 1000 کے برابر ہے، تو اس لشکر کے جوش کا اس کا کیا عالم ہوا ہوگا. کانفیڈنٹ دیا انہوں نے اپنے ٹروپ کو. اس میں آپ دیکھیے کہ جو سے پہلے بھی بات ہوئی تھی نا، فالسابقون السابقون، کہ کچھ لوگ واقعی 1000 کے برابر کام کر جاتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ ابراہیم ایک پوری امت تھے،
امتا قانتا للہ. اس میں ہم اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیں ہمارا گریڈ کیا ہے. ایک گریڈ وہ ہوتا ہے جو کاغذوں پہ ملتے ہیں آپ کو, اور ایک وہ جو اللہ کے ہاں ہے. ہم کہاں کھڑے ہیں, ہم کتنے لوگوں کا کام کر رہے ہیں. ہمارا حال تو یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمیں تھوڑا سا بھی ایکسٹرا کام کرنا پڑے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ لوگ نہیں ہیں, کام کیسے ہو. جی استاذہ, یہ جو بات ہے نا کہ پروڈکٹیویٹی کو بڑھانا, تو یہ دیکھیں یہ چار لوگ کو انہوں نے پہچان لیا, وہ قربانیاں دے دے کے حالات سے گزر گزر کے ان کو سمجھ آ گئی ہوگی نا کہ اب یہ اس قابل ہو گئے کہ 1000 کے بدلے. کیا کوالٹی ورک کے لیے لوگوں کی بھیڑ کا ہونا فائدہ مند ہے, ضروری ہے؟ جی استاذہ, میں یہ دیکھ رہی تھی کہ فیملی پوری ماشاءاللہ نیک ہے, عبادہ بن صامت ہیں, پھر ان کی زوجہ ہیں, پھر آگے بیٹے بھی ہیں, لیکن وہ ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے ہاں اس کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے, کوئی ایک نیک ہے اگر فیملی میں سب اس پہ ریلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں اس پہ خوش. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایک آگے بڑھ کے کوئی کام کر رہا ہے نا تو باقی سارے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں, حسد اور جیلسی کی وجہ سے اس کو جلی کٹی سناتے ہیں اور پاگل کہتے ہیں, کہ پھر وہ شخص سمجھتا شاید میں ہی غلط ہوں. اور خصوصاً اگر خواتین کوئی کام کرے. جی استاذہ, میں خواتین کے حوالے سے بات کرنے لگی تھی کہ اگر خواتین کو گھر کے اندر مختلف قسم کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, سسرال بھی دیکھنا ہے, میکے میں بھی ہے, یا کوئی اور معمول سے زیادہ کام کرنا پڑتا ہے, تو وہ خود ترہمی کا شکار ہو جاتی ہیں اور اپنی یہ شکایت ہر ایک سے کرنے لگتی ہیں. یا ہمیں معمول سے زیادہ یا عام لوگوں سے زیادہ کام کرنا پڑے تو ہم کہتے ہیں کہ صبح سے شام تک مجھے کوئی وقت نہیں ملتا, اور حالانکہ اللہ نے اس کو چن رکھا ہوتا ہے کہ وہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ کام کرے. پھر یہ ناشکری ہوتی ہے نا کہ اللہ ہمیں چنے اور ہم کہیں کہ ہمارے پہ ظلم ہو رہا ہے. جی گروپ انچارجز کا میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ ہمارے یہاں کسی ڈپارٹمنٹ میں اگر کمی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں تعداد کم ہے, ہمیں یہاں پہ بھی چاہیے, یہاں پہ بھی چاہیے. تو اصل چیز یہاں سے ہمیں پتہ چلتی ہے کہ اصل چیز قابلیت ہے. اس کو پہچان کر کم وقت میں آپ زیادہ کام بھی کر سکتے ہیں, صرف آپ کے اندر وہ صلاحیت ہونی چاہیے. مجھے جو چیز میں سمجھ آ رہی ہے نا وہ یہ ہے کہ قرآن میں بھی تو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پہ فرمایا نا کہ اگر تم لوگ کفار سے مقابلے پہ نکلو گے تو اگر ایمان میں تم آگے ہوگے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اتنے ہزار لوگوں پہ ایک انسان بھاری کر دے گا, لیکن اگر تم لوگوں کا ایمان تھوڑا سا کمزور ہو جاتا ہے تو پھر تم اس طرح سے تعداد کم کرتے گئے نا. بالکل. تو یہ جو حضرت عبادہ بن ثابت ہیں ان کے بارے میں تو یہ بھی آتا ہے نا کہ نبی اسلام کے لیے ڈھال بن گئے تھے غزوہ احد میں نا, تو یہ تو بہت سچے مومن تھے نا. بالکل. اور اس میں آپ دیکھیں کہ قرآن مجید میں آتا ہے نا, اِن یکم منکم عشرون صابرون یغلبو مئتین, اگر تم میں 20 لوگ صابر ہوں 200 پہ بھاری ہیں, یعنی گویا 20 لوگ 200 کا کام کریں گے. اگر کسی آرگنائزیشن میں 200 سے بھی زائد کا سٹاف ہے مگر ان کے اندر وہ اخلاق نہیں, کردار نہیں, وہ صبر نہیں, وہ پیشنس اور وہ اخلاق کی خوبیاں نہیں, وہ پروڈکٹیویٹی ہو ہی نہیں سکتی, وہ پروڈیوس کر ہی نہیں سکتے کچھ. وہ 200 بھی نہیں کر سکتے جو 20 کر جائیں گے. یہ قرآنی قاعدہ ہے. تو کبھی قلت افراد جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہوتی. قرآن مجید میں اللہ تعالی فرماتے ہیں کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ. کئی بار ایسا ہوا ہے کم من فئت قلیلہ, چھوٹا سا گروہ, تھوڑے سے لوگ غلبت غالب آ گئے, فئت کثیرت بہت بڑے گروہ پر باذن اللہ, اللہ کے اذن سے. تو اس بات سے یہ قاعدہ سیکھ لیجئے. اور حضرت عمر کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی, ہمیں یہ بات نہیں سمجھ آتی. ہم ہمیشہ ہر جگہ ہی بس ظاہریت کو دیکھتے ہیں, کثرت کے اوپر ہماری نظر ہوتی ہے کہ ہمارے ساتھ کتنے لوگ ہیں, کتنے کثیر ہیں اور کتنا ہجوم ہے, خواہ وہ بھیڑ ہی ہو. تو اقبال کا بھی ایک شعر ہے جو عید کے بارے میں انہوں نے کہا ہوا ہے, آزاد لوگوں کی عید جو ہے اور غلاموں کی عید جو ہے وہ بھیڑ ہے, کچھ اس طرح کا شعر ہے. اور میں حیران ہو گئی کہ اقبال کو اللہ نے کیسی نظر دی تھی. عید ایسا موقع ہوتا ہے نا جو سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے اجتماعات ہوتے ہیں. اقبال تو سارے انڈیا میں تھے اس وقت, نان مسلم مسلم اکٹھے ہی تھے, کہ اگر ایک ملک کے اندر اتنے مسلمان ہیں تو پھر بھی نہیں حال بدل رہا, تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ بھیڑ ہے, کہ غلامی, اور غلامی صرف فزیکل غلامی نہیں, ایک ذہنی غلامی ہوتی ہے. تو جو لوگ ذہنی غلام ہوں, اپنی خواہشات کے غلام ہوں یا کسی بھی خاص نظریے کے غلام ہوں, پھر وہ محدود سی سوچ ہوتی ہے ان کی, اس سے باہر نہیں نکل سکتے. ان کی کثرت بھی فائدہ نہیں دیتی ہوتی, وہ بھیڑ بھی کسی کام کی نہیں ہوتی.
کیونکہ وہ کچھ کر کے نہیں دیتے. تو بہرحال اسی 4000 اور ان 4 افراد سے مصر فتح ہو گیا اور رومیوں سے انہوں نے آزاد کرایا اس کو.